بسم الله الرحمن الرحيم। السلام علیکم, ابراہیم کلوتھنگ برانڈ کی طرف سے خوش آمدید۔ آپ کا ہوسٹ زین العابدین۔ آج جس والیوم کا آپ کو میں ریویو کروانے جا رہا ہوں وہ کھاڈی کا ہے, اوریجنل ڈیزائننگ کے ساتھ ہے۔ اسٹاف بھی بہت پیارا ہے اور ڈیزائننگ بھی اس کی بہت پیاری ہے, اور اسی کے ساتھ آپ کو اس ڈیزائنوں کا ریویو کرواتا ہوں۔ میں آپ کو ان ڈیزائنوں کا ریویو کرواتے ہیں۔ یہ پہلا ڈیزائن, کیٹلاگ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں اس کی, یہ اس کا فرنٹ کا ڈیزائن ہے, یہ اس کی بیک ہے, اور یہ اس کا بازو ہے, اور یہ اس کا دوپٹے کا آپ کو ریویو کروایا میں نے۔ یہ دیکھیں, یہ اس کا دوپٹہ ہے, مکمل دوپٹے کا ریویو آپ کو کروایا, اور یہ اس کا ڈائی ٹروزر ہے۔ اگلے ڈیزائن کی طرف چلتے ہیں, کیٹلاگ اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ اس کا فرنٹ کا ڈیزائن ہے, فرنٹ کا ڈیزائن آپ مکمل اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, یہ بیک کا ڈیزائن ہے, اور یہ اس کے بازو ہیں, اور یہ اس کے دوپٹے کا آپ کو ریویو کراتا چلوں۔ اس کا دوپٹہ ہے, کنٹراسٹ میں دوپٹہ ہے اس کا, یہ مکمل دوپٹے کا ریویو کروایا آپ کو, اور یہ اس کا ڈائٹ میں ٹروزر ہے۔ نمبر ہمارے اسکرین پہ چل رہے ہیں, ان نمبر پہ آپ آن لائن بکنگ کروا سکتے ہیں۔ یہ اگلے ڈیزائن کی کیٹلاگ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, اس کے فرنٹ کا ڈیزائن ہے, یہ اس کی بیک کا ڈیزائن ہے, اور یہ اس کے بازو کا ڈیزائن ہے۔ یہ دوپٹے کا ریویو کراتا چلوں آپ کو میں, اس کا دوپٹہ ہے, بہت پیاری لک ہے اس کی, یہ دیکھیں دوپٹے کا ڈیزائن ہے, اور یہ اس کا ڈائی ٹروزر ہے۔ یہ کھاڈی کی اوریجنل ڈیزائننگ کے ساتھ ہے۔ یہ اگلے ڈیزائن کا ریویو کراتا چلوں, کیٹلاگ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, یہ فرنٹ کا ڈیزائن ہے اس کا, یہ آل اوور میں ڈیزائن ہے, یہ بیک کا ڈیزائن ہے, اور یہ اس کے بازو ہے, یہ اس کا دوپٹہ ہے, یہ آپ کو مکمل دوپٹے کا ریویو کروایا, یہ ڈائی ٹروزر ہے اس کا۔ اگلے ڈیزائن کی طرف چلتے ہیں, کیٹلاگ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, یہ اس کے فرنٹ کا ڈیزائن ہے, یہ اس کی بیک کا ڈیزائن ہے, اور یہ اس کے بازو ہیں۔ دوپٹے کا ریویو کراتا چلوں آپ کو, اس کا دوپٹہ ہے, بہت زبردست کلرز کی, یہ دیکھیں اوریجنل ڈیزائننگ کے ساتھ کھاڈی کی, بہت ہٹ والیوم گیا کا کھاڈی کا۔ یہ دوپٹے کا ریویو کرایا, اس کا ڈائی ٹروزر ہے۔ یہ اگلے ڈیزائن کی طرف چلتے ہیں, اس کی کیٹلاگ ہے, کیٹلاگ اسکرین پہ بھی چل رہی ہے اس کی, یہ اس کے فرنٹ کا ڈیزائن ہے, یہ اس کی بیک ہے, بہت زبردست کلر کمبینیشن, ڈیزائن بھی بہت پیارا, یہ اس کے بازو کا ڈیزائن ہے۔ اس کا دوپٹے کا ریویو کراتا چلوں, اس کا دوپٹہ ہے, فور سائڈ بارڈر کے اندر دوپٹہ ہے اس کا, یہ دوپٹے کا ریویو کرایا آپ کو مکمل, یہ اس کا ڈائی ٹروزر ہے۔ یہ کیٹلاگ آپ اگلے ڈیزائن کی طرف چلتے ہیں, یہ اس کی کیٹلاگ ہے, کیٹلاگ اسکرین پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں, اس کے فرنٹ کا ڈیزائن ہے, یہ اس کی بیک ہے, یہ اس کی بیک کا ڈیزائن ہے, یہ اس کا بازو ہے۔ دوپٹے کی طرف چلتے ہیں, کنٹراسٹ دوپٹہ ہے اس کا, یہ دیکھیں بہت زبردست میچنگ کے ساتھ, اس کے دوپٹے کا ریویو آپ کو مکمل دوپٹے کا ریویو کراتے چلیں۔ یہ اس کے دوپٹے کا ریویو کرایا آپ کو میں نے, یہ اس کے ساتھ فرنٹ کے ساتھ میچنگ ٹراؤزر ہے۔ اگلے ڈیزائن کی طرف چلتے ہیں, اس کے کیٹلاگ آپ اسکرین پہ بھی دیکھ رہے ہیں, اس کے فرنٹ کا ڈیزائن ہے, اس کی بیک کا ڈیزائن ہے, اور یہ اس کے بعد ہوں۔ اس کے دوپٹے کا ریویو کراتے چلیں آپ کو, اس کا دوپٹہ ہے, کنٹراسٹ میں دوپٹہ ہے اس کا, یہ مکمل دوپٹے کا ریویو کروایا آپ کو, اور اس کے ساتھ ڈائی ٹروزر ہے۔ اگلے ڈیزائن کی کیٹلاگ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, اس کے فرنٹ کا ڈیزائن ہے, یہ اس کی بیک کا ڈیزائن ہے, اور یہ اس کے بازو۔
इसके दुपट्टे के रिव्यू कराते चले आपको। ये देखिए दुपट्टा है इसका, बिल्कुल अलग, तमाम डिज़ाइनों से अलग डिज़ाइन है। ये इसका दुपट्टे का मुकम्मल रिव्यू कराया आपको। और ये इसके साथ डाई ट्राउज़र है। अगले डिज़ाइन की तरफ चलते हैं। कैटलॉग आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं, ये कैटलॉग इसकी, इसके फ्रंट का डिज़ाइन है। ये इसकी बैक का डिज़ाइन है। और ये इसके बाजू, ये इसका दुपट्टे का रिव्यू कराता चलूँ आपको। इसका दुपट्टा है, ये मुकम्मल दुपट्टे का रिव्यू करवाया आपको। और ये इसका डाई ट्राउज़र। आपको खाडी के ओरिजिनल डिज़ाइनिंग के साथ आपको वॉल्यूम का रिव्यू करवाया। अब चलते हैं इसके रेट की तरफ। इसके एक सूट की प्राइस है 1550, 10 सूटों का वॉल्यूम है, 10 सूट 10 डिज़ाइन है, और 15,500 रुपये में आपको ये पूरा वॉल्यूम मिलेगा। हमारी ओपनिंग सेल की वजह से हमने फ्री होम डिलीवरी ऑल ओवर पाकिस्तान में की हुई है, इस वजह से आपको घर बैठे हुए ये 15,500 में मुकम्मल वॉल्यूम मिल जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स के अंदर अपनी राय दें ताकि हमारी ऑनलाइन टीम की हौसला अफजाई हो सके। इसी के साथ आपसे ज़्यादा चाहते हैं इब्राहिम क्लोथिंग ब्रांड और आपका हौसला अलाउद्दीन आपसे ज़्यादा चाहता है। अल्लाह हाफिज़।